अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وسلم تسليما كثيرا كثيرا قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال الله تبارك وتعالى فقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين فقال النبي صلى الله عليه وسلم قدموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمین۔ واجب الاحترام بزرگوں اور دینی بھائیوں، سن ہجری 1442 اسلامی سال کا عظیم القدر مہینہ ذوالقعدۃ الحرام ہے جو آدھے کے قریب گزر رہا ہے۔ یہ مہینہ اشہر حج میں ہے۔ اس مناسبت سے حج کے زمانے میں حج، حاجی اور حرمین شریفین کے سلسلے میں باتیں ہوتی۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس مقدس مہینے میں قربانی کا عمل کیا جاتا ہے۔ تو اس نسبت سے سورہ کوثر اور سورہ والصافات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ تاریخی واقعہ جس کو قرآن نے نقل فرمایا ہے، چند آیتیں آپ حضرات کی خدمت میں پڑھ کر سنائی ہیں۔ بزرگوں، بڑے مہینوں میں نیکیوں کا وزن بڑھ جاتا ہے، گناہوں کی نحوست بھی بڑھتی ہے۔ متبرک دینوں میں، متبرک مقام میں جب کوئی آدمی سے گناہ صادر ہوتا ہے تو اس کی نحوست بھی اتنی ہی ہوتی ہے۔ اسی لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ایک قریشی مکہ مکرمہ میں ایک گناہ کرے گا، اس کو آدھی دنیا کے انسانوں کی گنتی کے برابر گناہ اس کے نامہ عمل میں لکھا جائے گا۔ بہت بڑی بات ہے، اور فاروق اعظم کی فراست ایمانی بڑی زبردست۔ ایک قریشی مکہ مکرمہ میں ایک ظلم کرے گا، آدھی دنیا کے انسانوں کی گنتی کے برابر گناہ اس کے نامہ عمل میں لکھا جائے گا۔ تو متبرک اوقات میں نیکیوں کے بھاؤ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے میں نے
शव्वालुल मुकर्रम, ज़ुल्क़अदतुल हराम और ज़ुल्हज्जतुल हराम ये अशहूर हज है। दूसरा साल भी गया, हज सिर्फ चंद लोग करेंगे। इन हालात में इंसानों के लिए बहुत इबरत का मकाम है और आने वाले ज़माने में भी हज कौन कर सकेंगे वो तो खुदा ही बेहतर जानता है। इसलिए कि अब कंट्रोल दुनिया की जलील और रजील मखलूक ने अपने हाथ में ले लिए है। इसलिए आज कह दिया कि अभी बारिश नहीं है 5 तारीख तक। देखो कंट्रोल कैसा इंसान, ज़हनियत, इतने बजे बंद तो बंद, इतने बजे खुला तो खुला, इतने आदमी बनेंगे तो इतने ही मरते हैं। अच्छा, पूरी कायनात में सेम माहौल है। आज तक समझ में नहीं आया क्या हो रहा है, कोई नहीं समझ सका इसको। मुल्क बैरून मुल्क में हज़ारों दानिश्वर से बात होती है, हर एक यही कहता है समझ में नहीं आया ये क्या हुआ। आज तक किसी को समझ में नहीं आ रहा कंट्रोल किन लोगों के हाथों में है। इसलिए हम नहीं कह सकते हैं कि आइंदा क्या होने वाला है। हालात बदतर से बदतर होते चले जा रहे हैं। गोया कि इनके हाथ में ज़िंदगी, इनके हाथ में मौत, इनके हाथ में बीमारी, इनके हाथ में तंदुरुस्त। वो जब कहें कोरोना ख़त्म तो ख़त्म, वो जब कहें कोरोना शुरू तो शुरू। अच्छा, इंसानों की फितरत भी अजीब हो गई है। भूतने पीपड़ो भटकी जाए, गुजराती में बहुत जूनी कहावत है, भूतने पीपड़ो भटकी जाए। वो जब कहते हैं तो बीमारी होती है, वो जब ख़त्म कर देते हैं तो बीमारी ख़त्म हो जाती है। क्या ड्रामा है दुनिया में। इसको समझने के लिए अक्लमंदों की अक्लें कासिर हैं, लेकिन बहुत आसान इलाज है, बहुत बारीक नुस्खा है। जब तक मुसलमान कुरान और सुन्नत और शरीअत के साथ वाबस्ता रहेगा, तब तक इसका ताल्लुक़ अल्लाह के साथ कायम रहेगा। और जब मुसलमान शरीअत और सुन्नत और इल्म से हाथ धो बैठेगा, तो फिर मखलूक के हाथ में इंसान की लगाम आ जाएगी और वो जो चाहेंगे वो करेंगे। कुरान में साफ साफ है, फला व रब्बिका ला युमिनुन हत्ता युहक्किमुका फीमा शजर बैनहुम। अल्लाह ताला अपनी रबूबियत की कसम खा करके फरमाता है, फला व रब्बिक, तेरे रब की कसम मोहम्मद। इतना प्यार भरा अंदाज अल्लाह ने इस्तेमाल फरमाया, फला व रब्बिक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब अल्लाह ही है, लेकिन अल्लाह का अंदाज देखो, फला व रब्बिक, ए मोहम्मद तेरे रब की कसम, ला युमिनुन बिक हत्ता युहक्किमुका फीमा शजर बैनहुम। जब तक सारी मुंझवड़, इख्तिलाफ, झंझट, झगड़े का फैसल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को अपने हक़ में मुसलमान जब तक करार नहीं देगा, तब तक वो मोमिन नहीं। आज हम देखें फैसले किन के हाथों में, अजीब गरीब किस्म के मुसलमानों के हालात, फैसले किन लोगों के हाथ में हैं। इसलिए बैठे बैठे हुकूमत पर फैसले करते हैं। बेईमान मोमिनीन के हक़ में या कायनात के हक़ में उनका कोई फ़ैसला चलने वाला नहीं, लेकिन इंसान से पहले ईमान छीन लिया जाता है और सिर्फ नाम का मुसलमान बाकी रहता है। बहुत बड़े बड़े मसाइल नहीं, खानगी मसले, घरेलू झगड़े, इनके इख्तिलाफात के हल कौन कर रहे हैं। अजीब अजीब मुसलमानों के अंदर खिलवाड़ हो रहा है। तो मेरे बुज़ुर्गों, मालिक के तकदीर पर ईमान लाना ज़रूरी है। हालात का उलट फेर अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में, जो चीज़ समझ में नहीं आती है और इंसान ये बात तस्लीम कर ले
کہ میں اس کو سمجھ نہیں سکا ہوں، وہاں سے اس کی ایمان کی علامت شروع ہوتی ہے۔ یہ کرنے دھرنے والی ذات اللہ کی ہے اور اللہ کے فیصلے انسان کی عقل سے بالا تر ہیں۔ میرے بزرگوں، میں نے قرآن مقدس کی ایک چھوٹی سی سورہ شریفہ جو سورہ کوثر کے نام سے قرآن میں ہے، آپ حضرات کی خدمت میں پڑھ کر کے سنائی ہے۔ یہ وہ سورت ہے جو پورے قرآن میں یاد کرنے کے اعتبار سے ان پڑھ سے ان پڑھ ایک آدمی جس کی زبان پر کوئی بات نہیں چڑھتی ہے وہ بھی جلدی یاد کر لیتا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 3 آیتیں ہیں، پھٹ سے یاد ہو جاتی ہے، ہر مسجد کے محراب پر لکھی ہوتی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر بہت بڑی صورت ہے، قدر و منزلت کے اعتبار سے، یاد کرنے کے اعتبار سے جھٹپٹ منہ پر آ جاتی ہے۔ یہ صورت آقا پر اتری قرآن میں 114 صورتیں، ہر صورت کے اترنے پر کوئی پس منظر، کوئی شان نزول یا کوئی واقعہ پیدا ہوا ہے، یا بغیر واقعہ پیدا کیے ہوئے اللہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنا پیغام دیتا ہے۔ دو قسم سے احکام قرآن میں آئے ہیں، کوئی واقعہ خدا بنا دے اور اس واقعے پر احکام منطبق ہو جائے، یا واقعہ بنائے بغیر اللہ کی طرف سے فیصلہ آ جائے۔ اس کو قرآن کا شان نزول اور حدیث کا پس منظر کہتے ہیں۔ یہ علمی بات ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر صورت کے شروع میں ہوتی ہے، اس صورت کے شروع میں بھی ہے، تو وہ 3 کے ساتھ وتا 4 آیتیں نہیں ہیں، بلکہ ہر صورت کے شروع میں بسم اللہ ہے، اس صورت کے شروع میں بھی بسم اللہ ہے۔ جو آدمی 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھے اس کے بڑے فوائد ہیں۔ مسلمان کا ہر کام بسم اللہ سے شروع ہوتا ہے، اس پر بھی قرآن میں پس منظر ہے۔ مکہ مکرمہ میں بیت اللہ میں 365 مورتیاں تھیں، الگ الگ خدا تھا۔ یہ لوگ مورتی پوجا کرتے تھے جاہلیت کے زمانے میں، بڑے بڑے بت رکھتے تھے۔ جب فتح مکہ ہوا، آقا تشریف لے آئے، جاء الحق وزهق الباطل، ایک لمبی چوڑی داستان ہے اس کے پیچھے۔ ہر کام اپنے بت کے نام سے شروع کرتے تھے، ہر کام۔ کیوں؟ ایک انسان کی آستھا ہوتی ہے، ایک انسان کا من بن جاتا ہے، پھر اس کا نام لیتا ہے اور تبھی اس کو چین بھی پڑتا ہے۔ جس پر آستھا ہو، جس پر عقیدہ ہو، جس پر دل بستگی ہو، اس کا نام لینے میں لطف بھی آتا ہے۔ ہر کام بت کے نام سے، ہر کام بت کے نام سے اسلام آیا۔ کل کائنات کا خلاصہ امام الانبیاء تاجدار مدینہ آقا مکی مدنی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو یہ لوگ ہر کام اپنے بتوں کے نام سے کرتے ہیں۔ نبی جی آپ اپنی امت کو کہو ہر کام اللہ کے نام سے کرے۔ ہر کام مسلمان بسم اللہ سے، مسجد میں داخل ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، جمنے پیر میں چپل پہنے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، گھر میں داخل ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، گھر کا دروازہ بند کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے۔ دنیا میں کسی ابلیس لعین سے لعین، خبیث سے خبیث کی طاقت نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں انٹری کرے۔ بسم اللہ پڑھو، گھر کے اندر داخل ہو جاؤ۔ کون پڑھتا ہے؟ تبھی یاد بھی نہیں آتا۔ کھانا اللہ کی بہت بڑی نعمت، یہاں 4 رگیں چلتی ہیں۔ اللہ اپنی کمال قدرت سے کھانے کی غذا کی رگ میں کھانا ڈالتا ہے، پانی کی رگ میں پانی جاتا ہے،
हवा की रग में हवा आती जाती रहती है। अल्लाह की कमाल कुदरत से निज़ाम अंदर चलता है। जिसको यहाँ खुदा न खास्ता कोई बीमारी पैदा होती है, देखो नाक से नोजल चला करके खाना डाला जाता है, क्या बुरा हाल होता है। कभी इस नेमत के शुक्रिया में बिस्मिल्लाह पढ़ा, कुछ एहसास अपने दिल में पैदा करो। बिस्मिल्लाह कितनी बड़ी दौलत है। ये तबलीग जमात में गए ने खाने के आदब बयान किए कि बिस्मिल्लाह पढ़कर खाने का, दस्तरखान बिछाकर खाने का, सामने से खाने का, गरम गरम नहीं खाने का, छोटा निवाला लेने का, बराबर इसको चबा करके खाने का। तो लोग यूँ समझते हैं कि ये तबलीग के साथ खास, तबलीग के साथ खास नहीं है। कुल कायनात का खुलासा इमामुल अंबिया ताजदार मदीना हम सब के आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का खुलासा है। नबी ने ऐसा खाया है, हम ऐसा खाएंगे। नबी ने देखकर पानी पिया, बैठकर पानी पिया, 3 सांस में पानी पिया, बिस्मिल्लाह पढ़कर पिया, पढ़कर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। तो हर मुसलमान इसी तरह पिएगा, लेकिन इसको खास कर दिया तबलीग के साथ। और बयान भी आदाब वाहन करेंगे। है कोई मुसलमान का घर कि अपने घर में सब बैठ कर के खाना खाते हो तो खाने के आदाब बयान करते हो? ये तबलीग के साथ खास, अल्लाह अल्लाह का जिक्र खानका के साथ खास, तालीम ताल्लुम मदरसे के साथ खास। 3 पार्टीशन हो गए, बहुत बुरा पार्टीशन, अजीब। कल एक जगह में सफ़र से आया, अजीब गरीब दास्तान, आंखों से देखी। एक इस मकतब फ़िक्र के जमात हक्का के उलमा को मानता है, एक उस मकतब फ़िक्र के जमात हक्का के उलमा को मानता है। हमारे एक साथी रहबरी के लिए स्कूटर पर उस मस्जिद के साथी को इस मस्जिद के साथी, हम तो अजनबी थे, तो बिठा करके ले गए। तो वो इतनी आंखें फाड़ फाड़ करके देख रहा है, जो गया कि अज़ली दुश्मन उसका बाप मार डाला, इतना भारी दुश्मन। और कहा ये मुसलमानों के हालात बातिल फिरकों के नहीं, अहले हक़। खैर इन इख्तलाफात में हमें नहीं पढ़ना, वरना हमारा शुमार भी लोग किस में कर दे अल्लाह जाने। बहुत बुरा हाल है उम्मत का। एक ही दावत मस्जिद की चली और 2 मस्जिदों में दावत ही की बुनियाद पर काम, और इतनी भारी दुश्मनी बिला मुबालगा। अल्लाह के घर में कल की ताज़ी बात, जैसे खून किया हो सके बाप का ने, इतनी घोर घोर करके आंखें चढ़ा कर देखता हो, ऐसा देखे। क्या हाल है मुसलमानों का। इस कदर हालात के बावजूद, कोरोना में ये तबाही, लेकिन इसके बावजूद हालात इंसानों के ये हैं। मुसलमान टस से मस होने का नाम नहीं लेते। अफसोस होता है। इसके बाद कौन से हालात का इंतज़ार है? ईमान कहाँ गया है? बोल तो ईमान का बहुत बोलता है, ईमान ईमान ईमान। क्या मतलब ईमान? ये तेरी ज़िंदगी है और ये तेरे बोल है, कोई जोड़ है कोई जोड़ नहीं। तो हर काम अल्लाह के नाम से। जिस दिन प्रैक्टिकल ये सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में आ गई, उस वक्त हम मुसलमान, उस वक्त हम मोमिन, उस वक्त अल्लाह का ध्यान, उस वक्त पैगंबर की मोहब्बत। ये यकीनी बात है। खाना खाया, बिस्मिल्लाह नहीं नसीब हुआ तो खाएगा लेकिन पेट नहीं भरेगा। कभी देखना खाता है लेकिन भूख खत्म नहीं होती, तसल्ली होती नहीं, थोड़ी देर के बाद फिर तकादा होता है। पानी पिया, प्यास खत्म नहीं होती। बिस्मिल्लाह पढ़कर पियो, देख कर पियो, 3 सांस से पियो, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लो। वापस प्यास की शिद्दत का तकादा नहीं होगा। फायदा बहुत बड़ा है। सोना है, बिस्तर झाड़ना है, 4 कुल पढ़ने हैं, आयतल कुर्सी पढ़नी है, तस्बीह फातिमी पढ़नी है, दोनों हाथ पर यूँ
छू छू करना है और सर से लेकर के पैर तक पूरे बदन पर फेरना है। कोई दिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का ऐसा नहीं गुजरा जिस दिन ये अमल किए बगैर हमारा नबी सोया हो। क्या ज़रूरत थी? डंके की चोट अल्लाह के घर में कहते हैं। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कभी अपने बिस्तर पर किसी रात इस तौर पर नहीं सोया जब तक कि ये अमल न किया हो। जिस दिन इस ज़िंदगी की शुरुआत हो उस दिन समझ लेने का कि हम मुसलमान और मोमिन हैं। अब उसके मुज़ाकरे के लिए दावत, उसके मुज़ाकरे के लिए मदरसा, उसके मुज़ाकरे के लिए खानका, बड़ी इसमें कोई फ़र्क नहीं है। एक बड़ों के अंदर काम हो रहा है, एक बच्चों में काम हो रहा है, एक मंचे हुए तबके में इस्लाही काम हो रहा है, लेकिन बड़ा तफरका उम्मत में पैदा हो गया। बड़ा तफरका, अजीब तफरका। इतना दुख होता है भोली भाली कौम पर कि अखील कौन सी नज़र बद लग गई जिसके नतीजे में कायनात इंतहाई ख़तरनाक हमाहमी की शिकार हुई। कुरान के मुताले से बहुत समझ में आता है। तो मक्का के मुशरिक लोग जिसमें आस्था बंधी थी वो बुत थे। जैसे गैर मुस्लिम के आस्था बंधी है गाय के साथ। 360 करोड़ देवता उसमें वो मानता है, ये उसकी आस्था है। उसको माता के साथ पूजता है, उसका पेशाब पीता है, ये आस्था की बात है। एक दिल उसके साथ लगा है तो पेशाब भी पीता है उसका। मूर्ति के सामने वो नमन भी करता है। एक मुसलमान है, उसको अल्लाह ने दिल दिमाग दिया है, फिरासत दी है। पेशाब नापाक है, किसी का भी पिया नहीं जा सकता। नबी का भी पेशाब अगरचे अल्लाह के पैगंबर के फुजलात पाक थे, नबी का पेशाब पाखाना पाक था। आप कहोगे वड़ी ये कैसे? पैगंबर को खुदा ने वो चीज़ बख्शी थी, इसीलिए अल्लाह के पैगंबर बीमार हुए तो वो पलंग के पास यानी चारपाई के पास उचंबू रखा था। घड़ी घड़ी बाथरूम जाने के बजाय कारोरा में पेशाब करते थे। एक खादिम साहबी ने पी लिया। ये पैगंबर से इश्क और मोहब्बत की बात थी, और पैगंबर के जिस्म की कोई चीज़ उम्मती के जिस्म में दाखिल हो जावे उस पर जहन्नम हराम है। खैर ये आस्था की बात है। हर काम बुत के नाम से, हर काम बुत के नाम से इस्लाम आया। कहा हर काम बिस्मिल्लाह पढ़ के करो, हर काम बिस्मिल्लाह। जो भी काम बिस्मिल्लाह से पढ़ कर करेंगे काम फतह हो जाएगा। हर काम, खाना खाओगे पेट में हजम हो जाएगा, उसके लिए ठंडा पीना नहीं पड़ेगा। पानी पियोगे उससे अनवार और बरकत नसीब होंगे, और ये अमल कभी मासियत पर नहीं उभारेगा, गुनाह की दावत नहीं देगा। इत्तिबाए सुन्नत का ये फ़ायदा है। इसीलिए ये टोपी पहनते हैं, इसीलिए इस्लामी सादा लिबास पहनते हैं, इसके अनवार और बरकत और फ़ज़ाइल हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसकी तफसीर बहुत लंबी है। आयत करीमा में सूरह शरीफा में पहला जुज़ है इन्ना अतैना कल कौसर। तर्जमा सुनो, हम ही ने नबी जी आपको कौसर अता फरमाया। इसके शुक्राने में इबादत बदनिया की असल नमाज पढ़ो और इबादत मालिया की असल कुर्बानी करो। आपका दुश्मन इसका नाम और निशान हम मिटा करके रख देंगे। 3 आयतें हैं, मैंने मुख्तसर तर्जमा किया। क्या मतलब? अल्लाह नबी को यूँ फरमाता है हमने आपको कौसर दी, आप इबादत बदनिया में से नमाज पढ़ा करो, इबादत मालिया में से कुर्बानी किया करो, और आपका दुश्मन ही दुनिया से उसका नाम और निशान हम मिटा देंगे। कोई बात समझ में नहीं आती है। इसी को समझने के लिए कोई वाक़िया बनता है, इसी को शान नुज़ुल कहते हैं। कोई बात समझ में नहीं आई, अल्लाह यूँ क्यों फरमाता है बेजोड़ बात, इसके पीछे पस मंज़र क्या है, हकीकत क्या है? अब देखो, सूरत का समझना आसान।
इमामुल अंबिया ताजदार मदीना हम सब के आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 25 साल की हुई या 22 साल की या 21 साल की, राजे को लिए है 25 साल। 40 साल की डबल बेवा औरत खदीजतुल कुबरा अफीफा कायनात ताहिरा इस्लाम से हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह हुआ। वो 40 बरस की उम्र, 2 या 3 बच्चों की माँ और 2 मर्द के निकाह में रह चुकी। कोई जवान ऐसा करेगा पहला निकाह जिसका हो? डबल बेवा औरत से पहला निकाह। आका की सीरत तैयबा बड़ी पाक, और वो भी खदीजा ने पैगाम निकाह भेजा। अब उसकी तफसील बहुत लंबी है। आका अल अमीन और अस्सादिक के लक़ब से पूरे कायनात में मशहूर थे। इस्लाम से पहले, काम से पहले अमानतदार देखना हो तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सच्चा देखना हो तो मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह। उस वक्त हज़रत खदीजा बड़ी दौलतमंद थी, बहुत पैसा था, तिजारत बहुत लंबी थी, बड़ी खूबसूरत औरत थी, बहुत दौलतमंद थी। ज़माना-ए जाहिलियत में कभी मूर्ति पूजा नहीं की, कोई बुरा दाग अपने दामन पर लगने नहीं दिए। किरदार बहुत ऊंचा था, बहुत ऊंचा किरदार खदीजा का। आका ने तिजारती सफ़र शाम के किए थे, अपने चाचा के साथ भी किया था 2 मरतबा। अब उसका वाक़या बहुत लंबा। फिर हज़रत खदीजतुल कुबरा का माल लेकर के आका गए थे और इसमें बहुत बड़ा नफ़ा कमा करके लाए थे। हज़रत खदीजा को हिसाब दिया था। इससे मालूम ये हुआ कि मुज़ारबत पर धंधा करना जायज़, माल एक का हो, मूड़ी एक की हो, मेहनत दूसरे की हो। देखो बेचान खरीद के इस्लाम में नियम है, इसीलिए पंते में से आंबे नहीं लिए जाते हैं, इसीलिए मोर में से आंबे नहीं लिए जाते हैं। देखो कुदरत का अज़ाब आया, करोड़ों खरबों की दौलत मलियामेट हो गई। इस्लाम का ज़ाब्ता और कानून है, जो चीज़ दिखती है, जो चीज़ फल के है वो खरीदा जाए। अब पंते में केरी तो नहीं है, पैसे किसके देते हैं? पांदड़े के तो कोई पैसे देते नहीं। अच्छा, मोर के तो पैसे होते नहीं करोड़ों रुपए, केरी के पैसे होते हैं। इस्लाम का ज़ाब्ता यह है, जब तक कोई फल न बने तब तक उसका बेचान खरीद जायज़ नहीं। जब तक उसमें पकने की सलाहियत पैदा न हो जाए, गठलो बंधाई ना जाए, जाड़ी बंधाई ना जाए, तब तक वो फल नहीं। जब फल नहीं तो उसका बेचान खरीद भी जायज़ नहीं। एक नुक्ता समझो, याद आ गया दरमियान में, दाखला तरीके। नाजायज़ धंधा है, नाजायज़ धंधे के अंदर बरकत नहीं है। अभी मांडवी डाल दी, 3 महीने के बाद खेत तैयार हो जाएगा। ऐसी बे छोड़वा उपाड़ा, वासी बे छोड़वा उपाड़ा, वासी बे छोड़वा उपाड़ा, 5 बीघा ने खेतर नो सौदो कर ले दो। अब दरमियान में फाल है भी कि नहीं वो कौन देख कर आया? इसको मबी मजबूल कहते हैं। जो चीज़ अंदर मांडवी वो तो है ज़मीन में, ऊपर तो है नहीं, तो खेतर नो सौदो कई रीते सही थयो? जायज़ नहीं है इस्लाम में। घऊनी नींगर में घऊनु सोदो, बाजराना डूंडा में बाजरानु सोदो, अंदर फोफा भी होय, ये कहीं नक्की थोड़ू जात के दाना होय। इस्लाम का ज़ाब्ता देखो, समझ। फल जब तक फल नहीं बनता, अनाज जब तक अनाज नहीं है। बंगाल में होता है, हमारे यहाँ ये दाखला, बंगाल में तड़ाव होता है। तड़ाव मतलब खाडो, पानी नो खोटो। ये तड़ाव मत समझना जो हमारे यहाँ खोदे जाते हैं, बहुत गंदा पानी, उसमें मछली होती है और तड़ाव की सौदा होता है। कतला में सौदा, इतने में तालाब बेचो, हर जगह सिस्टम है अलग अलग। जब तक फल नहीं, सौदा किस बात? जब तक अनाज नहीं,
اسلام کا ضابطہ ہے چیز دیکھی جائے، پرکھی جائے، اس کے بعد اس کی قیمت لگائی جائے اور اس کا بیچان خرید صحیح ہے۔ آپ کہیں گے عاجز مسئلہ تو پہلے سے ہے، لیکن میں سادی زبان میں آج اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ہر کام اسلام میں ضابطے سے ہے، اس کے نیم ہے، بندھارن ہے۔ بندھارن نے آدھین رہی نے کرو، بھلے برکت اس میں نفع نہ ہو لیکن سکون اور برکت نصیب ہوگا۔ وہ نقصان نہیں ہوگا کہ آدمی کو دوا پینی پڑے، وہ نقصان نہیں ہوگا کہ اولاد کا لاش ہو جائے اور دولت کی بکری ہو جائے لیکن قرضے نہ بھرا جائے، ایسا نہیں ہوگا۔ تو آقا صرف خدیجہ کا مال، خدیجہ کی دولت، اس کو جا کر بیچنا ہے اور امانت داری سے وہاں سے بل لا کر کے دھندا جو ہوا ہے اس کو دینا ہے۔ زندگی میں خدیجہ کو اتنا بڑا نفع کبھی نہیں ہوا جتنا آقا 2 مرتبہ مال لے گئے اس میں نفع ہوا۔ تو سمجھ میں آیا کہ یہ کوئی عجیب انسان معلوم ہوتا ہے جس کے ہاتھ میں خدا نے ایسی برکت رکھی ہے اور حساب پائی پائی کا دیتا ہے، امانت دار بھی ہے، سچا انسان بھی۔ پھر آقا نہیں گئے، 2 مرتبہ خالی گئے تھے، مال لے کر بڑا نفع کما کر لائے تھے، خدیجہ کو حوالے کر دیا، جو محنت تھی آپ کو مل گئی۔ خدیجہ نے 2 باتوں کا تجربہ کیا تھا، یہ امانت دار ہے اور یہ دیانت دار اور سچا انسان۔ خدیجہ 2 مرد سے بیوہ ہوئی، 2-3 بچوں کی ماں بن گئی، عمر 40 سال کی۔ عرب کے بڑے بڑے دولت مند رؤساء عمانہ پیغام نکاح دیتے ہیں تیسرا، ہم سے نکاح کر لو، ہم سے نکاح کر لو۔ خدیجہ نے کسی کا پیغام قبول نہیں کی۔ نفیسہ بنت حمیمہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پیغام نکاح لے کر، خدیجہ کی طرف سے پیغام نکاح لے کر کے آقا کے پاس آئی۔ خدیجہ نے خود کہا میرا نکاح ہو جائے۔ آقا کی عمر 25 سال، وہ 40 سال، کوئی جوڑ ہے؟ پہلا نکاح آقا نے خدیجہ سے کیا 40 سال کی عمر میں، خدیجہ کی 40 سال، آقا کی عمر 25 سال۔ نکاح کی برکت سے اللہ اولاد دیتا ہے۔ پہلا بیٹا عبداللہ پیدا ہوا، قاسم، ان سے آپ کی کنیت ابو القاسم ہوئی، اس لیے قاسم نام رکھو، قاسم نے، قاسم، قاسم نام آقا کے بیٹے کا تھا، اس سے کنیت ابو القاسم پڑی۔ ایک لڑکا ہوا خدیجہ کے پیٹ سے، پھر عبداللہ پیدا ہوا، تو آقا نے فرمایا میرا بیٹا طیب ہے، خدیجہ نے فرمایا میرا بیٹا طاہر ہے۔ جیسا نام رکھتے ہیں نا گھر میں، تو ایک اپنی چوائس کہتا ہے، وہ اپنی چوائس کہتا ہے، وہ اپنی چوائس کہتا ہے۔ یہاں بھی ہوا، عبداللہ نام رکھا۔ تمام ناموں میں اللہ کو پیارا نام عبداللہ اور عبد الرحمن، سب سے پیارے نام اللہ کو عبداللہ اور عبد الرحمن۔ محمد نام کی الگ فضیلت ہے، لیکن پیارے نام اللہ کو یہ ہے جس میں آدمی کی تواضع ٹپکتی ہے، کبھی گھمنڈی نہیں ہوگا وہ۔ ان ناموں سے اثرات ہوتے، دیکھو نام کا اثر انسان کی زندگی پر پڑتا ہے۔ ایک عورت بہت خوبصورت تھی، اپنا نام سودا رکھا تھا، آقا نے بدلوا دیا کہ انتی جمیلہ، تیرا نام جمیلہ، تو کہاں کالی کلوٹی، بدلا۔ ایک کا نام اکبر تھا، آقا نے بدل دیا، اللہ اکبر، سب سے بڑا تو اللہ ہے، تو کہاں سب سے بڑا ہو گیا، نام بدل دیا۔ اکبر بادشاہ کی کارگزاری آپ کو معلوم ہے، پہلے کے لوگ اکبر کو بہت پڑھتے تھے، جس نے دین الہی دنیا میں قائم کیا تھا، یہ نام کا اثر تھا۔ ایک نیا دھرم اس نے بنایا تھا، یہ نام کا اثر پڑا۔ اچھے نام رکھا کرو، شرعی نام رکھا کرو، لیکن گوگل مت دیکھنا، قرآن دیکھنا۔ آج کا ہمارا جوان ہر بات گوگل میں دیکھتا ہے، اور اس میں جو نام ہوتے ہیں نا وہ اب اس کو ترجمے کا تو پتہ چلتا ہی نہیں۔ اچھا گوگل میں ترجمے بھی لکھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن الفاظ تو اس کو معلوم نہیں عربی۔ ہر چیز گوگل میں نہیں ہے، ہر چیز قرآن میں، اس کو ذہن میں بٹھاؤ۔ اب قاسم عبداللہ، 2 بیٹے پیدا ہو گئے، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ۔
خدیجہ کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے، آقا کی جتنی بھی اولاد ہوئی ابراہیم کو چھوڑ کر سب خدیجہ سے، اور خدیجہ کے بعد آپ کی 10 بیویاں ہوئی لیکن کسی سے کوئی اولاد نہیں، سب خدیجہ سے۔ بڑی عجیب کارگزاری، 25 سال آقا کی زوجیت میں رہی، 40 اور 25 کتنے ہوئے؟ 65۔ خدیجہ کی عمر 65، آقا کی عمر 50۔ 50 سال میں اولاد میں، آقا کی عمر کے 50 سال میں اولاد میں 2 بیٹے، ابراہیم 3 اور 4 بیٹیاں، یہ سب خدیجہ سے۔ آقا کی عمر 50 سال ہو گئی، خدیجہ کی عمر 65 سال ہو گئی، خدیجہ راغی البقا ہو گئی۔ جب تک خدیجہ موجود ہیں آقا نے دوسرا کوئی نکاح نہیں کیا۔ خدیجہ کے چلے جانے کے بعد پھر اللہ نے کروائے بھی آسمان سے کہ ان سے آپ کا نکاح، جبریل ریشمی لباس میں عائشہ کی صورت لا کر کے آیا کہ ان سے آپ کا نکاح، زینب کا آسمان سے نکاح کا پیغام آیا کہ ان سے آپ کا نکاح۔ یہ سب پیغمبر کے نکاح کی سیرت ہے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، قاسم بچپن میں انتقال، عبداللہ بچپن میں انتقال، ابراہیم بچپن میں انتقال۔ آقا کو بہت صدمہ ہوا، اِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا ابراہیم لَمَحْزُونٌ، بیٹا ابراہیم تیری جدائی کے صدمے کی وجہ سے میں غمگین ہوں۔ آنکھوں سے پٹ پٹ موتی کی طرح پانی۔ ظاہر بات ہے معصوم بچے کے انتقال پر آدمی کو کیا صدمہ ہوتا ہے۔ بیٹیاں 4، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ، تینوں بیٹے بچپن میں چلے گئے۔ اب دیکھو شان نزول پر میں آیا، مکہ کے مشرکوں نے تالیاں پیٹی، پورے مکے میں پیڑے تقسیم ہوئے، اور مکہ والوں نے کل کائنات کا خلاصہ، امام الانبیاء، تاجدار مدینہ، ہم سب کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا شروع کیا، محمد تو ابتر ہے، محبت تو ابتر ہے۔ نہیں سمجھے؟ ہماری مائیں بہنیں دن میں کتنی مرتبہ یہ گالی دیتی ہے، اس وقت مکے میں وہ گالی تھی جو آج مانگرول میں ہے۔ آپ نے کہا ایسا تو ابھی کبھی نہیں سنا، ابھی پتہ چلے گا۔ یہ مکہ کی گالی ہے جو مانگرول میں رائج ہے، ابھی چلتی ہے، اور ذرہ برابر اس ماں کو احساس نہیں کہ میں بیٹے کو کیا بولتی ہوں۔ سمجھو اس کو، مکہ والوں نے تالیاں پیٹی، پیڑے تقسیم کیے، خوشیاں منائی، کہا محمد تو ابتر ہے۔ کیا مطلب؟ محمد تو وانجھیا ہے۔ اب سمجھ گئے؟ چونکہ نسب کس سے چلتا ہے؟ اولاد میں، لڑکوں سے۔ اب لڑکے رہے نہیں تو 4 لڑکیاں، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ، اور جس کا نسب نہ رہے تو اس کی ونساوڑی نہیں رہتی۔ جب ونساوڑی نہ رہے تو آدمی نفسیہ منسیہ بھول جاتا ہے، وہ سلسلہ نہ قتل ختم ہو جاتا ہے۔ ابتر مقطوع النسل، جس کا نسل نہیں چل سکا، مکہ والوں نے خوشیاں اس لیے منائی کہ وڑی جس کا نسل نہیں چل سکا وڑی اس کا دین کیا چلے گا۔ محمد نیا دین جو لایا ہے وہ دین تھوڑا چلنے والا ہے، جس کی ونساوڑی نہ چل سکی وڑی اس کا دین کیسے چلے گا؟ ظاہر بات ہے، جس کی بچپن کے اندر ساری نرینہ اولاد مر جاوے اور کوئی یوں کہے سماج میں کیا وانجیو تھے گیو نے مزہ آوی نعوذ باللہ، تو اس آدمی کے دل پر کیا گزرے گا؟ اب پورا مکہ تو نبی کا دشمن تھا، اور دشمن تو سمرامنی کرے، تو دشمن نے سمرامنی کی، اور سمرامنی نہیں منہ پر بھی تانا مارا، اور منہ پر ہی نہیں پیڑے تقسیم کی۔ یہ مکے میں ہوا تھا، اس کو قرآن نقل کرتا ہے، میں نہیں کہتا ہوں، قرآن نقل کرتا ہے۔ آقا کو بہت صدمہ ہوا، بہت صدمہ۔ یہ تو بڑی کوئی قوم ہے کہ میری نرینہ اولاد مری اور اس پر مجھے تانا دیتے ہیں کہ محمد وانجھیا ہو گیا، اور جس کا نسب نہیں چل سکا بڑی اس کا دین کیسے چلے گا؟ آقا کو بہت صدمہ ہوا۔ آقا بہت لطیف طبیعت کے تھے، بہت اثر ہوتا تھا طبیعت پر۔ ایک طرف رنجیدہ ہو کر بیٹھ گئے، آدمی کیا کرے گا،
ہلاک کا شکار ہو کر کے خلوت میں بیٹھ جائے گا۔ اس پر اللہ نے قرآن میں یہ صورت اتاری۔ میں نے اتنی لمبی چوڑی بات اس پر کی، اس پر اللہ نے یہ صورت اتاری، اور اللہ نے مکہ کے مشرکوں کو جواب میں وہی گالی لوٹائی جو مکہ کے مشرکوں نے دی تھی، اللہ نے نہیں دی۔ مکہ کے مشرکوں کی زبان پر جو تھا اللہ نے اپنے کلام میں اس کو نقل کیا، لیکن اللہ کے جواب کا انداز بڑا عجیب، بہت پیارا۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر، اخیر میں جواب دیا ایک لفظ میں، ان شانئک ھو الابتر۔ پہلے کیا فرمایا؟ حالانکہ کہنا چاہیے ان شانئک ھو الابتر فصل لربک وانحر انا اعطیناک الکوثر۔ میں نے اونھی صورت پڑھی۔ ایسے بھی قرآن کے حافظ آج ہے جو نیچے سے اوپر جاتے ہیں۔ ہم لوگ جب پڑھتے تھے مفتی کلاس میں تو بروڈا کا ایک چھوٹا بچہ تھا، وہ پورا قرآن اس طرح پڑھتا تھا، فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر فصل لربک وانحر انا اعطیناک الکوثر۔ ایسے قرآن کے حافظ آج ہے دنیا میں۔ ابھی چند دن پہلے پاکستان میں ایک بڑی عمر کا حافظ پورا قرآن اسی طرح نیچے سے اوپر جاتا ہے، ہمارے یہاں نہیں۔ اس کی محنت کرنی چاہیے، یہ اللہ کے کلام سے رغبت اور شوق کی علامت۔ نیچے سے اوندا پڑھا ہو تو بھی صحیح پڑھے، درمیان میں سے پڑھا ہو تو بھی صحیح پڑھے، اس سے اوپر نیچے کی آیت کیا ہے وہ بھی بتا دے۔ خیر، اللہ نے اخیر میں کہا ان شانئک ھو الابتر۔ آپ ہراساں ہو کر کے مایوس ہو کر بیٹھ گئے، بہت صدمہ ہوا کہ بڑی یہ قوم کیسی ہے، میں ان کو دعوت دین دیتا ہوں اور اوپر سے یہ میرے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں، میں نفع محض کا کام کرتا ہوں وہ مجھے نقصان بھی پہنچاتے ہیں۔ اللہ نے قرآن اتارا اور اللہ نے اپنے پیغمبر کو تسلی دی، اور اس قسم کی تسلی کی آیت قرآن میں 1000 ہے۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو 1000 مرتبہ جب تسلی دی ہو تو اس پیغمبر کی زندگی میں دشمنوں کی طرف سے حالات کتنے آئے ہوں گے، سمجھ میں نہیں آیا۔ جب اللہ کو 1000 مرتبہ تسلی دینے کے لیے پیغمبر کو قرآن میں آیتیں اتارنی پڑی ہو تو اللہ کے پیغمبر کے دنیا پر حالات کتنے آئے ہوں گے۔ اسی کو پیغمبر کہتا ہے میں اتنا ستایا گیا جتنا کوئی نہیں ستایا گیا، میں اتنا ڈرایا گیا جتنا کوئی نہیں ڈرایا گیا۔ سچ فرمایا۔ 1000 مرتبہ تو اللہ نے تسلی کی آیتیں قرآن میں اتاری، یہ بھی تسلی ہوئی، لیکن تسلی کا انداز الگ۔ ان شانئک ھو الابتر سے بات شروع کرنی چاہیے، لیکن کہا انا اعطیناک الکوثر۔ نبی جی، آپ کا بیٹا قاسم گیا، عبداللہ کا انتقال ہوا، ابراہیم کا انتقال ہوا، دیا ہوا تو میرا تھا، امانت تو میری تھی، تم اپنے پیدا کرنے سے پیدا نہیں کیے تھے، اللہ نے پیدا کیا، ہم وجود میں آ گئے۔ مالک تو اللہ ہے، وہ جب چاہتا ہے انسان کو لے آتا ہے، تو مالک تو میں نے آپ کو دیا، جب دینے کا حق میرا ہے تو لینے کا حق بھی میرا ہے، میں نے دیا، میں نے لیا۔ ان کی قسمت پھوٹ گئی کہ آپ کو انہوں نے تانے دیے اور وانچھیا کہا، لیکن نبی جی دیکھو، آپ مایوس ہو کر ہراساں ہو کر ان کے تانے سے اور ان کے سمڑاوڑی سے آپ عاجز آ کر کے بیٹھ گئے، لیکن آپ تو بہت اونچے قدر و منزلت اور مقام کے مالک ہیں۔ آپ کی شان یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے تانے سن کر کے ہراسے ہو کر کے بیٹھ جائیں۔ نبی جی انا اعطیناک الکوثر، دیکھو یہ تو چھچھورے پن کے لوگ ہیں، ان کی تو طبیعت جیسی ہے، بڑا پیارا انداز ہے قرآن کا۔ ہلکٹ جس کی ذہنیت ہو، ہلکٹ قسم کا آدمی ہے، وہ تو ہلکٹ ہی حرکت کرے گا۔ شریف الطبع انسان کبھی ہلکی حرکت نہیں کرے گا۔ یہ تو ہلکٹ قوم ہے، ان کو تو دوسرا آوے کیا، گدھے کو لاک مارتے آوے، کیچڑ میں پان پتھر ڈالو تو چھیٹا دامن پر آوے، یہ تو ہلکٹ طبیعت کے لوگ ہیں۔ انا اعطیناک الکوثر، نبی جی
ہم نے تو آپ کو کوثر دی ہے۔ اللہ کتنا پیار بھری تسلی دیتا ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات میں بھی جب شوہر پر مصیبت آتی ہے تو دلاسا عورت دیتی ہے، سنبھالتی ہے بہت اپنے شوہر کو، اس لیے وہ رفیقہ حیات، جیون ساتھی چلا جاتا ہے اور پہلا ہوتا ہے۔ اس میں بڑی خیر و برکت ہوتی ہے، جو قدرت کی طرف سے نظام چلتے ہیں، عجیب ایک ایسا پاکیزہ رشتہ ہے یہ، اور اس میں ایک عجیب قسم کا لطف ہے، وہ محبتیں ہیں عجیب قسم کی۔ یہ بچوں کی ماں ہے، خاندانی شرافت اور نسب اس سے چلتا ہے، بہت اونچے مقام اللہ نے اس کو دیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کو تسلی دیتا ہے، آپ تو بہت اونچی ذات ہے۔ اللہ آپ کو اپنا تعارف کراتا ہے، آپ کون ہیں؟ ہم نے آپ کو کوثر دی ہے۔ کوثر کے ترجمے میں 40 قول ہے، الکوثر، اس کے ترجمے میں 40 قول ہے۔ اس کو مدرسے میں پڑھاتے ہیں، اس لیے مولوی بنتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں۔ اب 40 میں نہیں بیان کروں گا، خالی 2 بیان کر دوں۔ الکوثر کیا مطلب؟ خیر کثیر۔ خیر کثیر کا کیا مطلب؟ اے نبی، یہ آپ کو یوں کہتے ہیں نا کہ یہ وانجیا ہے، جو وانجیا ہو اس کا دین کیسے باقی رہے گا؟ پہلا لفظ قرآن نے استعمال کیا، اے نبی تیرے نام جب تک باقی رہے گا تب تک میں دنیا باقی رکھوں گا، اور جس دن تیرا نام ختم ہو جائے گا اس دن میں دنیا بھی ختم کر دوں گا۔ یہ کوثر کا ترجمہ ہے، الکوثر، خیر کثیر۔ دنیا کب تک باقی رہے گی؟ لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ۔ جب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ باقی ہے، دنیا باقی رہے گی۔ یہ پوری کائنات مل کر کے مسلمانوں کو ختم کرنے کی پلاننگ بنا رہے ہیں اور اسلام کے اوپر حالات لا رہے ہیں۔ یہ تنظیم بنی، وہ تنظیم بنی، اس سے ڈراتے ہیں، اس سے ڈراتے ہیں، ان ہتھیاروں سے ڈراتے ہیں، ان فوجوں سے ڈراتے ہیں۔ ارے کمینوں، جب تک اسلام باقی ہے تب تک دنیا باقی ہے۔ جس دن کائنات میں اسلام ختم ہو جائے گا تم تھوڑے رہنے والے ہو۔ تم ہم کو رہنے دو تو ہمارے صدقے میں تم بھی رہو گے، جب ہم ہی نمٹ جائیں گے تم تھوڑے باقی رہنے والے ہو۔ اللہ کا نظام ہے، اللہ تمہیں ختم کر دے گا۔ کبھی اپنے باغی اور دشمن کے ساتھ خدا تھوڑا چلاتا ہے۔ چھوڑو کچھوڑو بنی جائے تو باپ لات ماری نے کاٹے کہ نہیں، باغی بن گیا، چل نکل میرے گھر سے۔ لیکن سمجھداری سے کام لینا چاہیے، بچوں کو ہوشیار کر کے سمجھدار بنا کر خود کے پیر پر کھڑے کرو۔ કંટ્રોલ બાપ જ રાખે ને પછી પહેલાંના 5-7 થઈ ગયા હોય ને છેલ્લાની સાડી થઈ હોય। હવે તમે લોખા ને ચોખ્ખા, ચોખ્ખા ને લોખા થવાના નથી। ઓલાના ઘરમાં પહેલો પ્રસંગ આવો ને ઓલા છેલ્લાના ઘરના અંદર આવશે તો હજી 15 વર્ષ લાગશે, તો આ બિચારો તો ભીખ માંગતો થઈ જશે ને મળું બાપની મિલકતમાંથી બધીને સરખું। સમજ रहे हो કે નહીં? આપણી એક જ સમજ છે, हम सब एक ही नात के लोग हैं। समझदारी से काम लो, औलाद को धंधे की सलाहियत पैदा करवाओ, बचपन में तालीम की सलाहियत पैदा करवाओ, फिर काम दो उसको, काम का हिसाब लो, उसके टाइमिंग का भी हिसाब लो। ये नहीं कि वो होशियार थे कि जिन्हें मोबाइल में वो खबर पड़े तो इन्हें खबर पड़े, ये खबर पड़ से तारू उड़ाड़ी दे से बदी। हिसाब लो, उसके काम लो उससे। कोई बड़े से बड़ा बन गया हो लेकिन उसको पूछताछ करो, उसको देखो, उसका हिसाब लो, लेकिन ऐसी शक्ति भी मत बरतो। औलाद बिगड़ती कब है? जब पूरी आज़ाद। माँ बाप को भले नहीं समझ न पड़ती हो, कब जाएगा कब आएगा, इतनी देर की हुई, क्या काम हुआ, कितना हुआ, कम से कम इतना तो बाप पूछे ना। तो बहुत होशियार थे गए छोकरो इन्हें करवा दियो नहीं, फिर वो दिवालियाँ निकालेगा कि सब कुछ बेचने के बाद भी पूरा नहीं होगा। इस्लाम में ज़ाब्ते बड़े अजीब हैं, कानून बहुत प्यारे हैं, इन कानून को फॉलो करना चाहिए। अब आका की औलाद में जब ये सब राहियुल बका हो गए,
बहुत सदमा गुजरा। कौसर खैर कसीर, जब तक अल्लाह मोहम्मद हैं कायनात बाकी रहेगी। जब ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ये यकीन रखना है। इसलिए दुश्मन लाख प्लानिंग बनावे कुछ होने वाला नहीं। हम अपने ईमान और दीन में मशगूल रहें, बाकी दुनिया सब कुछ ऊंधी बढ़ जावे तो भी कोई फिक्र की बात नहीं। इन्ना आतैना कल कौसर एक तर्जमा, खैर कसीर दूसरा तर्जमा। कल कौसर नबी, एक टाइम आएगा बास बादल मौत के दिन पूरी कायनात दूसरी मर्तबा जन्म लेगी, और दूसरे जन्म में जन्नत में हर उम्मत दाखिल होगी, हर नबी की। आपको एक हौज दूंगा, एक नहरे कौसर है और एक हौज़े कौसर है, दोनों में फ़र्क है। एक हौज देंगे, हौज, इसका पानी शहद से मीठा होगा, दूध से सफ़ेद होगा। इस पर प्याले आसमान की सितारों की गिनती के बराबर हौज पर होंगे। हौज कितना बड़ा, और पीने वाले कितने? जब प्याले इतने तो पीने वाले कितने? ये तो लिखा है, शहद से मीठा, दूध से सफ़ेद, इस पर प्याले आसमान के सितारों की गिनती से ज़्यादा। जो उससे पिएगा अबदुल आबाद, हमेशा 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 के लिए प्यास खत्म, पानी की तरस बुझ जाएगी। जन्नती जन्नत में पिएगा लेकिन मज़े मारने के लिए, प्यास बुझाने के लिए नहीं। ये तो ख़त्म हो गया। यहाँ भूख मछली के गोश्त के कबाब बनाकर खुदा खिलाएगा, यहाँ से भूख खत्म। दोनों चीज़ें, भूख और प्यास आदमी क्यों करता है? पेट पालने के लिए। क्यों करता है? रोज़ी रोटी कमाने के लिए। क्यों करता है? कुछ मेहनत कर लेंगे, बच्चों को काम आएगा। अब जन्नत में जाने के बाद तो भूख को खुदा ख़त्म करेगा इस पर, और प्यास को ख़त्म करेगा। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के दस्ते मुबारक से हौज़े कौसर से पानी पिलाएगा। फिर दो तर्जमे बस कर लो, इन्ना आतैना कल कौसर। अभी तो गाली का जवाब नहीं आया। फसल ले रब्बिका वनहर, पैगंबर को समझाया हरासा मत हो। इसीलिए किसी पर हालात आवे ना, तो मुसलमान की सिफात ये है, वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र। देखो मुसीबत चंद रोज़ा है, टाइम प्रेरी, अभी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह ताला इसी में कोई रास्ता निकालेगी। तकलीफ़ में रास्ता निकालने वाली ज़ात अल्लाह है, तंगियों में फराखी पैदा करने वाली ज़ात अल्लाह की, ज़िल्लत में इज़्ज़त का नक्शा पैदा करने वाली ज़ात अल्लाह की। तबलीग में बोलते बहुत हैं, छुरी में, पानी में, ये वो, ये सिफात। उसको दे तसल्ली के दो कलीमे बोल दे। ये तसल्ली के बोल उसके दुख में जो काम आते हैं, ज़िंदगी भर आदमी उसका एहसान नहीं भूलता। इसीलिए कहा मरने वाले की ताज़ियत करो। इसीलिए मजलिसें रखी जाती है, आपस में एक दूसरे को हक़ की फरमाइश होती है, सब्र की फरमाइश होती है। आदमी को दिलासा मिलता है, मेरे बहुत हैं। ये गम आदमी को काफूर हो जाता है। और टेंशन में कोई गम में दिलासा देने वाला न हो तो एटक दिमाग पर होता है, एटक दिल पर होता है, वो भी मर जाता है। अल्लाह ने अच्छा समाज दिया है, तसल्ली, इसीलिए मजलिसें रखी जाती है, एक दूसरे को हक़ और सब्र की पैमाइश के लिए। अल्लाह अपने नबी से फरमाता है, इतना ऊंचा मकाम का मालिक। अब दुश्मन वो क्या तसल्ली देंगे? अल्लाह तसल्ली देता है। देखो बहुत ऊंचे मर्तबे वाले इंसान को छिछोरापन तबीयत में नहीं अपनाना चाहिए। हालांकि कैसे ही वो सामने कोई गाली देता हुआ क्यों नहीं चला जाता, संभरामनी तो दूर की बात, गाली क्यों नहीं देकर चला जाता है। लेकिन वो आदमी अगर बड़ा है तो समझेगा, और उसके बड़े होने की अलामत यही है, निशानी यही है कि वो उछलेगा नहीं, इसलिए कि वो समझेगा कि वो तो कमीने हरकत करता है, वो तो छिछोरा है उसकी तबीयत, और मैं उसकी गाली पर उलझ जाऊं। लेकिन ये यूँ कहेगा, हाँ अब समझो कि ये कुछ भी नहीं है। ये इस्लाम ने मिजाज शनासी इंसान की, वो कितने में है थर्मामीटर आ गया। वो छिछोरापन का है तो बदला लेगा, वो छिछोरापन का है तो डबल गाली देगा, काटला पकड़ेगा। और आदमी ऊंची सिफात का मालिक है। पैगंबर से खुदा फरमाता, आप हो कौन, आप हो कौन, ये तो देखो।
پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کا استحضار کروایا، اب جواب دیتا ہے فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ۔ جب آپ اتنے بڑے انسان ہیں نا تو آپ کو دو کام کرنے ہیں۔ حالات سے ذہن ہٹانے کے لیے اسلام نے عبادت کا ماحول قائم کیا۔ دیکھو، حالات سے ذہن ہٹانے کے لیے نماز میں لگ جاؤ، نماز میں عبادت بدنیہ کی اصل ہے، نماز میں لگ جاؤ، حالات سے ذہن ختم ہو جائے گا۔ یہ گڑ ہے، یہ نکتہ ہے، اس کو نوٹ کرو۔ حالات میں نیورے مت بیٹھے رہو۔ چلو یہ عبادت میں دل اتنا نہیں لگتا ہے تو کام کاج میں لگ جاؤ، گنجھون میں جگہ چھوڑ دو۔ یہ تسلی کے کلمات قرآن میں ترتیب قرآن نے بیان کی، ورنہ پچھے آدمی مانسک ہو جاتا ہے اور پھر اس کو دوا ایک مستقل کرنی پڑتی ہے۔ عبادت بدنیہ کی اصل اللہ سے تعلق نماز کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے۔ آپ اللہ میں رغبت رکھو، عبادت مالیہ کے اندر لگ جاؤ، اس کی اصل قربانی ہے۔ اور آخر میں جواب دیو ان شانیہ کا هو الابتر۔ پیغمبر جو کسی کا برا چاہتا ہے برا اس کا ہوتا ہے، جو کسی کا برا نہیں چاہتا کبھی اس کا برا ہو نہیں سکتا۔ یہ نوٹ کر لو نکتہ۔ دشمن لاکھ کوشش کرے کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کچھ نہیں۔ پیغمبر پر زندگی میں کتنے حالات ایسے آئے، قتل کے کتنے منصوبے بنے، یہودیوں نے پتھر گرا کر مارنے کا، یہودیوں نے قتل کی کتنی سازشیں بنائی، ایک بھی کامیاب نہیں ہوئی۔ دشمنوں نے مکہ سے مدینہ آ کر کے انتقامی کارروائی میں کیا کیا کوششیں کی، خالی ایک پتھر یہاں لگنے سے دانت شہید ہوا اور ایک پتھر یہاں لگنے سے خود کی کڑی داخل ہوئی، باقی پیغمبر کو ان دو زخم کے علاوہ قوم کوئی زخم نہیں پہنچا سکے، جن کے قتل کے منصوبے زندگی میں ہر سانس میں بنتے رہے۔ کون ہے وہ جس نے حفاظت کی اور اللہ نے چلایا؟ وہ اللہ کی طاقت ہے۔ ہمیشہ نوٹ کرو، کسی کی خیر خواہی اور کسی کے بابت اچھی ذہنیت رکھنے کی، ہلکٹ اور کسی کے بابت کوئی برا خیال دل میں نہیں رکھنے کا۔ اگر کوئی برا خیال دل میں پیدا ہوا، یہ انسان کی پڑتی کی شروعات ہے۔ کیوں؟ دیکھو، اچھے برے حالات تو وَالْقَدْرُ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تعالیٰ، وہ تو اللہ کے ہاتھ میں، اس پر برا حال ڈالنا ہے کہ نہیں ڈالنا وہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ ہم کیوں کسی کے بابت برا سوچیں؟ ہم منفی سوچ کیوں رکھیں؟ ہم نیگیٹو سوچ کیوں رکھیں؟ ہم اچھی سوچ کیوں نہ رکھیں؟ یہ تو میں نے اس صورت کو مختصر انداز میں ترجمہ کر کے آپ حضرات کی خدمت میں سنا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اسی پر بات ختم کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں خداوند قدوس ہمیں قرآن کے سمجھنے اور قرآنی حلقوں میں بیٹھنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ایک بات یاد رکھنا، جہاں قرآنی تفسیر کے حلقے ہوں اس کو مضبوطی سے پکڑو۔ یہ قرآن سمجھنے کے لیے، جیسے میں نے ابھی آپ کو سمجھایا اور آپ کو لطف نصیب ہوا، آپ اس کو سمجھ رہے ہیں، اسی لیے ہم سیڈوگر سے یہاں دھکا کھائے ہیں کہ چلو کوئی بات مذاکرے میں لے آ جاوے، کسی کی زندگی میں ایک بات آ جاوے اور اس کی زندگی میں وہ عمل کرتا ہو جاوے اور ہماری قبر اس عمل سے ہمیشہ ٹھنڈی ہوتی رہے۔ خاص بات یہ ہے اپنے اولادوں کو پڑھاؤ، دین سکھاؤ۔ مدرسے کھل گئے ہیں، ہمارے یہاں آج کی حاضری 125 بچے ہیں، 22 دن سے کھلایا پلایا جا رہا ہے، محنت کی جا رہی ہے۔ پچھلے سال بھی 11 عالم ہوئے، محنت ہو رہی ہے۔ اپنے بچوں کو پڑھاؤ، دین سکھاؤ۔ یہ نوکریوں کے لیے نہیں، امامت کے لیے نہیں، قرآن فہمی کے لیے۔ جب اس کی زندگی یہ بنی اور ان صفات کے ساتھ علم جب اس کی زندگی میں آیا، اس کی زندگی کیا خوشگوار بنے گی۔ ہمارے ماں باپ کے آپ ہی کی طرح تھے، اللہ تعالیٰ نے اسباب پیدا کیے، ہو گئے، پڑھ لیے۔ پڑھنے کے بعد عالم کا وظیفہ یہ ہے کہ موت کے آخری سانس تک پڑھاوے۔
جب تک وہ عالم موت کے آخری سانس تک پڑھائے گا نہیں، تب تک اس کا علم نہ اس کی ذات میں اثر کرے گا، نہ اس کا علم امت میں اثر کرے گا، نہ اس کا علم خاندان کو فائدہ دے گا، کچھ بھی نہیں۔ انتظام کوئی چیز نہیں، کرسیوں پر بیٹھک کوئی چیز نہیں، اصل کام ہے قرآن سے لو لگانا۔ اس لیے ہم دن میں 6 گھنٹے پڑھاتے ہیں، اور پڑھانے میں زندگی میں ایک عجیب لطف ہے۔ بیان سے پہلے میری طبیعت کے اندر جو سستی تھی وہ میں سمجھتا ہوں، اور بیان کے بعد طبیعت میں جو نشاط اور کھلنا ہوا وہ بھی میں سمجھتا ہوں۔ ایک چیز ہے چسکا لگنا، جس کو کہتے ہیں۔ علماء کا کام یہ ہے پڑھنے پڑھانے کا اس کو چسکا لگ جائے اور کتابیں پڑھاوے، محنت کرے، محنت سے پڑھے، محنت سے پڑھاوے۔ قرآن فہمی، احادیث فہمی یہ علماء کا وظیفہ ہے۔ بڑی تعداد ہے، 90-95 مسجد ہیں، ہر مسجد میں قرآن حدیث کے حلقے لگنے چاہیے، اور اس کو لازماً سمجھنا چاہیے، اور اس کے اندر اپنا وقت لگانا چاہیے۔ اس سے بہت زبردست فائدہ ہوگا۔ اپنی اولاد کو پڑھاؤ، مدرسوں کے حوالے کرو۔ مجھے بہت افسوس ہوا، 4-5 بچے کافی سالوں سے حافظ ہو رہے تھے، اب 300-400 مول کماتے ہو گئے پچھلے لاک ڈاؤن میں۔ ایک وقت پڑھتے تھے، ایک وقت کماتے ہو گئے، اب 4-5-7-10 پارے باقی رہ گئے، تو کہ ہمیں 300-400 روپیہ تو دے دیں، چلو نہیں تو پڑھی لے سے اٹھا لی۔ کیا فائدہ ہو؟ کیا فائدہ؟ یہ 300-400 کتنی دیر تک تجھے کام دیں گے؟ اگر یہ بن گیا حافظ یا عالم، تیرے گھرانے کے 200 آدمی کی نجات کے لیے کافی بن جائے گا، ایک امت کے حق میں نجات کے لیے کافی بن جائے گا۔ پڑھاؤ، ان کا وقت تعلیم کا ہے، اور ان کا وقت بنانے کا ہے۔ مسلمان نسل جب تعلیم سے آراستہ ہوتی ہے تو ان کا بھوشیہ بھی روشن ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماوے۔ یہ ہماری بہن جوار رحمت خدا بندی میں چلی گئی، ان کے ایصال ثواب کے لیے 1 مرتبہ درود، 3 مرتبہ قل هو اللہ احد، آخر میں 1 مرتبہ درود پڑھو، اور عالم کے مرحومین مسلمین کی نیت کرو، انشاءاللہ سب کی قبر میں ایک ایک قرآن جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یا اول الاولین ویا آخر الآخرین ویا راحم المساکین ویا ذا القوة المتین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحیم۔ اے اللہ، ہم تمام کو کائنات میں بسنے والے انسانیت کو ہدایت نصیب فرما، گمراہی سے حفاظت فرما۔